बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एहसन हमीद राजा और प्रोग्राम है कश्मीर डिबेट। आज हम मौजूद हैं पाक चाइना सेंटर में और PID के ज़ेर एहतमाम 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से यहाँ पे जो प्रोग्राम हो रहा है, इसमें जो वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं मुर्तज़ा सुलहंगी और मिशाल मलिक जो है वो तशरीफ़ ला रही हैं। हम उनसे पूछेंगे और दीगर जितने भी गेस्ट हैं उनसे भी इस तमाम तर सिचुएशन के हवाले से और जो मकबूजा कश्मीर में जुल्म व सितम जारी है उस पर हम बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या जो फ़ॉरेन पॉलिसी है उसमें मज़ीद चेंजेस आ सकती हैं और जो इंटरनेशनल लॉबी है उसे कैसे मुतहर्रिक किया जा सकता है। आइए इन तमाम तर चीज़ों को हम पूछेंगे। तमाम तर हमारे जितने भी मेहमान हैं, आइए आपको इस तमाम तर जो इवेंट है उसका अहवाल भी बताते हैं और साथ दीगर जितने हमारे गेस्ट हैं उनसे भी बात करते हैं। नाज़रीन, 5 फरवरी के हवाले से पाक चाइना सेंटर में हम इस वक्त मौजूद हैं और यहाँ पे जो इवेंट हुआ है उसके बाद राजा बशीर उस्मानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राजा साहब, एक तो जो कश्मीर के हवाले से पॉलिसी है जिस हवाले से डिस्कस भी किया गया, साउथ एशियन रीजन में सबसे बड़ा ये इशू माना जाता है। क्या समझते हैं कि जो हम एक पॉलिसी लेकर चल रहे हैं, क्या हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है उसमें कोई चेंजेस लाने की ज़रूरत है या इंटरनेशनल लॉबी को कैसे मुतहर्रिक किया जा सकता है आपके ख़्याल में? मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहले तो आज पाकिस्तानी कौम के शुक्रगुज़ार हैं कि मुख्तलिफ़ मकामात पर 5 फरवरी तो ज़ाहिर परसों आ रहा है, लेकिन कश्मीरियों से यकजहती के लिए मुख्तलिफ़ शहरों में पाकिस्तान के यकजहती कश्मीर सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द हो रही हैं। दूसरा जो आपने मुझसे सवाल किया, तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तानी कौम की जो पॉलिसी तो वो तो बिल्कुल वाज़ेह है कि उसने हर मौके पर कश्मीरियों की पुश्तिबानी की है, कश्मीरियों का साथ दिया है। हुकूमतें बदलती रहती हैं, तब्दील होती रहती हैं और बाज़ औक़ात पॉलिसी भी थोड़ी सी तब्दील होती है, लेकिन इस हवाले से मैं ये कहूँगा कि बिल्कुल कश्मीरी कौम को मुतमईन रहना चाहिए कि पाकिस्तान की हुकूमत की पॉलिसी वाज़ेह है और वो पॉलिसी जो अक़वाम मुत्तहिदा ने तय की है कि वो अपनी करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों को खुद रहती दिलाएगा। अब ये है कि इसको कैसे मसला कश्मीर को आलमी सतह पर ज़्यादा मुतहर्रिक अंदाज में उजागर करने की ज़रूरत है। तो इसमें मैं पहले भी कहता आया हूँ कि जो हमारे फ़ॉरेन डेस्क हैं, हमारे सफारत खाने मालिक में, उनको ज़्यादा मुतहर्रिक करने की ज़रूरत है, इसलिए कि भारतीय लॉबी जो है इस वक्त बहुत सरगर्म है मसला कश्मीर को दबाने के हवाले से, कश्मीर की तहरीक को दहशतगर्दी से जोड़ने के हवाले से। तो मैं ये समझता हूँ कि ये तो एक खुदराजियत की तहरीक है, कश्मीरियों के बुनियादी हक़ की तहरीक है, आज़ादी की तहरीक है, जिसका अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर ने कश्मीरियों को इजाज़त दी है। तो पाकिस्तानी सफारत खाने हैं या हमारा दाइशपुरा जो है बैरून मुमालिक में वर्सेस कश्मीरी या पाकिस्तानी हैं, वो बहुत मुतहर्रिक अंदाज में अपना किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ कश्मीरी कम्यूनिटी की के बस की बात नहीं। इसमें पाकिस्तान के जो सफारत खाने हैं उनको कश्मीर डेस्क कायम करके अपने सफारत खानों को मुतहर्रिक करना होगा और भारत की इस प्रोपेगेंडे को ज़ाहिर करना होगा और उसको पीछे धकेलना होगा और आलमी दुनिया को मसला कश्मीर की तरफ मुतवज्जो करना होगा। अच्छा, जैसे आपने अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से बात की, क्या समझते हैं कि जिस तरह मिडल ईस्ट क्राइसिस है उस पर भी सिर्फ मजम्मत ही की गई, सिर्फ मजम्मत से काम चलेगा या अक़वाम मुत्तहिदा एक मुर्दा घोड़े की सी मिसाल है उसकी? जो बिल्कुल अक़वाम मुत्तहिदा की बेइज्जती मौजूद है, हम इसको तस्लीम करते हैं और हम कहते भी आए हैं, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा को भी हम कहते हैं कि उसकी साख तभी बहाल हो सकती है कि वो मसला कश्मीर अपनी करारदादों के मुताबिक हल करे। तो मसला कश्मीर जब तक हल नहीं होता तो अक़वाम मुत्तहिदा की साख जो है, इस इदारे की जो साख है वो एक सवालिया निशान होगी। इसलिए अक़वाम मुत्तहिदा के खुद इदारे के लिए ज़रूरी है उसकी साख बनाने के लिए कोई कश्मीर के इस दरमियान तनाज़े को हल करे कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात की रोशनी में। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमें इन करारदादों को नज़रअंदाज हम इसको इसलिए नहीं कर सकते कि ये हमारे पास एक स्टेटमेंट है और एक आइनी कानूनी और जिसको आलमी सतह पर पूरी दुनिया ने तस्लीम किया इन करारदादों को। तो अगर हम इन करारदादों को कहें कि इनकी कोई हैसियत नहीं, तो मेरा ख्याल ये भी दुरुस्त हमारा रवैया नहीं है। हम इन करारदादों को इम्प्लीमेंट करने का मुतालबा करते चले आ रहे हैं और उस वक्त तक ये मुतालबा हमारा जारी रहेगा जब तक कश्मीर के ऊपर मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद नहीं हो जाता। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपको बताएं कि प्रोग्राम है कश्मीर डिबेट और हम मौजूद हैं पाक चाइना सेंटर में। मेरे साथ मौजूद हैं ख्वाजा मतीन साहब। ख्वाजा साहब, एक तो जो 5 फरवरी मनाया जा रहा है उसके हवाले से आज इवेंट है और मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या समझते हैं कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं उसके मुताबिक मसला कश्मीर के हल पर ज़ोर दिया जा रहा है, लेकिन जो इंटरनेशनल कम्यूनिटी है वो इस हवाले से बिल्कुल खामोश है। आप क्या समझते हैं कि कौन सी पॉलिसीज़ हमें अपनानी चाहिए जिससे हम इंटरनेशनल जो कम्यूनिटी है उसे हम मोबिलाइज़ कर सकते हैं? जी सब बात भला क्या है
کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے جو آپ نے کہا کہ ہم کو موبلائز کر سکیں اس کی طرف میں بعد میں آتا ہوں. پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں نئی نسل کو بھی اور جو آپ کے ناظرین ہیں ان کو بھی, یہ جو 5 فروری ہے اس دن کی اہمیت کیا ہے, یہ کیوں منایا جاتا ہے اور اس کا منایا جانا کیوں ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو 5 فروری کا دن ہے, اس دن پوری پاکستانی قوم اس عزم کا اظہار کرتی ہے کہ ہم جسے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا شاہ رکھ, یہ ہمارے لیے کیوں ضروری ہے. ہماری جو فائنانشیل ایشو ہیں یا سماجی رشتے ہیں یا ایک مذہب کا جو بندھن ہے, ہمارا کلمے کا رشتہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا, یہ کیوں ضروری ہے. اس دن پوری قوم چھٹی مناتی ہے اور کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں یہ سمبولک ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ کچھ چیزیں سمبولک بھی ضروری ہیں. مثلا جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں تو یہ بھی ایک اظہار ہے نا, ایک سمبولک اظہار ہے نا اپنے خدا سے محبت کا, ٹھیک ہے نا. اسی لیے آج جو 5 فروری کا جو دن ہے یہ منایا جانا ضروری اس لیے ہے تاکہ یہ جو رشتہ ہے کشمیریوں کے ساتھ پاکستان کی محبت کا یہ آنے والی نسلوں میں منتقل کریں, کیونکہ ہر سال نئے نوجوان آتے ہیں, جوان ہوتے ہیں, بالغ ہوتے ہیں اور دنیا سے کچھ لوگ رخصت بھی ہوتے ہیں. تو آج کے دن کی اہمیت ہم سب کو پتہ ہونی چاہیے یہ کیا ہے. 5 فروری بہت ضروری ہے منایا جانا. اور اب کیوں اس کی اہمیت ہے, اس وقت جب 5 اگست 2019 کے بعد یہ اتنی زیادہ اہمیت اس کی ہو گئی ہے, جب بھارت نے اپنے جو کہ انہوں نے اپنے آئین میں ترمیم کی ہے, اس سے کشمیریوں کی جو محبت ہے, جو ان کی آزادی کی تڑپ, اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اس لحاظ سے اب زیادہ ضروری ہو گیا ہے کہ ہم زیادہ زور سے یکجہتی کا پیغام جو مظلوم کشمیری ہے خونی لکیر کے اس پار ان تک یہ پہنچائیں. اب آ جاتے ہیں آپ کے سوال کی طرف کہ جو دنیا ہے, عالمی برادری ہے, وہ ہماری آواز کیوں نہیں سن پا رہی. دیکھیں ہمارا کام, قرآن ہمیں کہتا ہے کہ ہم کوشش کے مکلف ہیں. ابھی ریاست پاکستان نے اور کشمیریوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس مسئلے کو زبانی, کلامی اور سفارتی اور سیاسی ذرائع سے ہم اس کو اجاگر کریں گے. اس کو اجاگر کر رہے ہیں. دنیا بھر میں ہماری حمایت بھی ہمیں کہیں ملتی ہے, کہیں نہیں ملتی. لوگ ہمارے حق میں, آپ یورپی یونین دیکھ لیں, آپ جو ان کا یونائٹڈ نیشن دیکھ لیں, اس طرح یو کے میں ہمارے حق میں ہم جب پہلا کام ہے ہمارا, ہم جب بولتے ہیں تو وہاں آوازیں اٹھتی رہتی ہیں. اسی طرح انٹرنیشنل میڈیا دیکھ لیں, BBC دیکھ لیں, CNN دیکھ لیں, فاکس نیوز دیکھ لیں, الجزیرہ دیکھ لیں, تو یہ آوازیں بھی اٹھتی رہتی ہیں. لیکن جتنے زور سے ہم اس مسئلے کو اٹھائیں گے ہمیں عالمی برادری کی حمایت ویسے ہی حاصل ہوگی. اب ہم چاہتے یہ ہیں کہ عالمی برادری یہ جو گفتگو ہمارے کشمیریوں کے حق میں بھی کرتی ہے اور ہمارے حق میں بھی کرتی ہے, اس کو عملی جامعہ پہنائے. اس کی وجہ میں ایک رکاوٹ ہے, کیونکہ ایک بہت بڑی عالمی منڈی ہے ہندوستان, وہاں 1 ارب سے 1.25 ارب سے زائد کی آبادی ہے, ان کے فائنانشیل انٹرسٹ ان کے ساتھ ہیں. تو ہم ان کو یاد دلاتے رہتے ہیں, جو مہذب دنیا ہے, جو کتوں اور بلیوں کے حقوق پر ہمیں درس دیتے رہتے ہیں, خواتین کے حقوق پر ہمیں درس دیتے رہتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو 1.25 کروڑ انسان ہیں جو 75 سالوں سے یہ جس ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں, ان کو نکالنے کے لیے دنیا عملی اقدام کرے. بالکل. اگر عملی اقدام نہ ہوا, ہم اس بات کو ان کو بارہا 5 فروری ہو. خالد صاحب, اس میں کتنا اہم ہے پاکستان جو معاشی لحاظ سے مستحکم ہو, کیونکہ کسی بھی کنٹری کی معیشت بہت اہمیت رکھتی ہے, اسی وجہ سے آپ کی بات نہیں سنی جاتی یا ہماری بات نہیں سنی جاتی. وہ بہت اہم بات کی ہے آپ نے. دیکھیں جب تک معاشی طور پر ہم مستحکم نہیں ہوں گے, اس وقت جو کئی دیکھیں نا ادوار گزرے ہیں ماضی میں جن کے پاس اسلحہ زیادہ تھا, یہ جنگی ساز و سامان ان کی طاقت کو تسلیم کیا جاتا تھا. آج جو دنیا میں معاشی جنگیں جاری ہیں, جو معاشی طور پر جتنا مضبوط ہوتا ہے اتنا ہی بڑا اس کی بات بھی سنی جاتی ہے, اس کی اہمیت بھی ہے. میں سمجھتا ہوں جو 8 فروری کو جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں, یہ جو کنفیوژن کی صورتحال ہے, اس سے ملک نکل جائے گا. ایک حکومت, منتخب حکومت, جیسے تیسے کی بھی منتخب حکومت آ جائے گی, دنیا کو پتہ چل جائے گا اب اگلے 5 سال کے لیے انہوں نے ملک لے کر آگے چلنا ہے. ابھی جو پالیسیاں بنائی ہیں, جو FIC یہ ادارہ بنایا ہے, پاک فوج اس میں بھی شامل ہے, جس میں پرائم منسٹر بھی ہے, 4 صوبائی جو وزراء اعلیٰ بھی ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں جو میں نے ان کا پڑھا ہے مسودہ, انہوں نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے جو پاکستان کے ایشوز کیا ہیں, جس میں زراعت ہے, IT سیکٹر ہے. اس پہ اگر کام شروع ہو جائے, میں کہتا ہوں SIFC, وہ میں غلط بول گیا تھا,
تو اس کے تحت اگر کام شروع ہو جائے، یہ خطہ میں آپ کو بتاؤں اللہ تعالیٰ نے اس خطے کو جیسے کہ آرمی چیف نے بھی کہا ہے بہت پوٹینشیل ہے اس میں، بہت زیادہ اللہ پاک زیر زمین بہت زیادہ اللہ پاک نے نعمتیں رکھی ہیں، گیس کی نعمتیں ہیں، باقی چیزیں ہیں، اور سب سے بڑی زراعت۔ یہ خطہ میں آپ کو بتاؤں کہ پوری دنیا کو خوراک سپلائی کرتا ہے۔ بدقسمتی دیکھیے آج ہم خوراک باہر سے منگوا رہے ہیں۔ بھائی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ ہم موجود ہیں پاک چائنا سینٹر میں، اور یہاں پہ 5 فروری کے حوالے سے ایک کانفرنس اور ایونٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں مشال حسین ملک نے ایز اے مہمان خصوصی شرکت کی، اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ جو کشمیر ایشو ہے ساؤتھ ایشین ریجن کا سب سے بڑا ایشو ہے، اور مودی کا جو نظریہ ہے، جو فاشسٹ نظریہ لے کر مودی چل رہا ہے، اگر اس نے اپنی یہ پالیسیاں ترک نہ کی تو یہ ڈیفینیٹلی ایک جنگ کی سی کیفیت اختیار کر جائے گا، جس طرح مڈل ایسٹ میں بھی کرائسس چل رہا ہے۔ اس بنیاد پر ہمیں پالیسیز مرتب کرنی ہوں گی، اور اگر اس ریجن کو جنگ سے بچانا ہے تو اس کے لیے کشمیر ایشو کو ہمیں ریزالو کرنا ہوگا، اور جو ہے انٹرنیشنل کمیونٹی اسے موبلائز کرنے کے لیے بہت اہم ہے کہ جو فارنر جتنے بھی ہیں، جو پاکستانی ہیں، جو اوورسیز پاکستانی ہیں، وہ اپنے طور پر ایک اچھا رول دیں۔ وہ رول دیں گے تو تب سے انٹرنیشنل کمیونٹی موبلائز ہوگی۔ یہ تمام تر چیزیں آج کی اس ایونٹ کے حوالے سے، اور خاص کر کے پروگرام کشمیر ڈیبیٹ کے حوالے سے انشاءاللہ نیکسٹ بھی ہم پروگرام کریں گے اور آپ کو بتائیں گے مزید کیا حال احوال ہے۔ اپنا خیال رکھیے، خوش رہیں۔